بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی جو میں نے درس دیا تھا تفصیلی, اس میں ایک نقطہ چھوڑ گیا ہے جسے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے النکت میں بیان کیا ہے, حوالہ دے امام مسلم کا. امام مسلم رحمہ اللہ, آپ نے اپنی الصحیح کی کتاب الایمان, کتاب الایمان نے کتاب الایمان اس کا جو باب ہے, تیسرا باب, کتاب الایمان کا تیسرا باب دیکھو, باب الندب من حلف یمینا فرآ غیرها خیرا منها ان یأتی الذی هو خیر ویکفر عن یمینه. اس سے پہلا والا باب, میں نے کون سا باب کہا تھا؟ دوسرا باب باب من حلف باللات والعزہ فلیقل لا الہ الا اللہ, دوسرا باب. دوسرے باب سے متعلق امام مسلم رحمہ اللہ نے تین روایات لائے ہیں. اس میں جو دوسری روایت ہے 1647 نمبر, 1647 دوسری روایت, اسی دوسری سند سے لائے ہیں بس. وہ اب اس سند پہ نظر دیکھیے آپ, پوری سند ذکر کرنے کے بعد اس روایت کا جو مدار ہے وہ امام زہری پر ہے. کس پر ہے؟ امام زہری پر ہے. امام مسلم کیا کہہ رہے ہیں دیکھو, قال ابو الحسین مسلم, یعنی امام مسلم رحمہ اللہ, هذا الحرف يعني قوله تعالى اقامرك فليتصدق لا يرويه احد غير الزهري. کیا کہہ رہے ہیں؟ پورا مدار کس پر ہے؟ امام زہری پر ہے. اور کہا قال, کون قال, قائل کون ہے؟ امام مسلم رحمہ اللہ. وللزهري نحو من 90 حرفا, یعنی من 90 حدیثا, يرويه عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يشاركه فيه احد باسانيد جياد. کیا کہہ رہے ہیں امام رحمہ اللہ؟ ایسے 70 حدیثیں ہیں امام زہری رحمہ اللہ سے مروی ہیں, جس میں امام زہری رحمہ اللہ اپنے اس طبقے میں وہ منفرد ہیں, اکیلے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ صغار صحابہ سے آپ کی مرویات, تو جب کبار صحابہ سے آپ کی مرویات ہوتی ہیں, درمیان میں کوئی ایک صحابی یا ایک اور تابعی بھی ہوتے ہیں کبھی کبھار, امام زہری کی اگر بات کرتے ہیں. امام زہری رحمہ اللہ کا جو طبقہ ہے, تابعی ہیں آپ, لیکن آپ کا جو طبقہ ہے وہ 14 طبقہ ہے. آپ اپنے طبقے میں جو ہے, یعنی ایسی 70 حدیث ایسی ہیں امام مسلم کہہ رہے ہیں رحمہ اللہ, کہ جس میں آپ منفرد ہیں, لا یشارکو فی احد بآسانی دجیا, کسی مطلب یہ کہ جسے امام بیہقی نے کہا نا, امام بیہقی نے کیا کہا کہ جو ہے وہ جو صحابی ہیں معاویہ بن حیدہ, صرف ان کے فرزند ہی ان سے روایت کرتے ہیں بطور تابعی سکھا کے, اور بھی ہیں لیکن ایک سکھا راوی کے طور پر, جو امام بخاری امام مسلم کی شرط کو اگر مرموز رکھے تو اس اعتبار سے امام زہری رحمہ اللہ منفرد ہیں اس روایت کو بیان کرنے میں. تو پھر اس روایت کی صحت بیانی کے لیے سب بات لکھے امام مسلم رحمہ اللہ نے. بات واضح ہوگی آپ کو؟ تو یہ شک دیکھو, امام مسلم رحمہ اللہ نہ یہ کہ اپنے صحیح میں وہ حدیث لائے ہیں, بلکہ اس کی صحت سے متعلق گفتگو فرما رہے ہیں اور زور دے رہے ہیں. ایسی کئی روایت ہیں, ایسے خود صحیح ہیں میں سے, میں نے کہا کہ ابو بکر الحازمی رحمہ اللہ نے کئی روایت پیش کی. ان شاء اللہ بات واضح ہو گئی. جی ان شاء اللہ. بارک اللہ فیک. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.